اولاد کی اچھی تربیت کرنا والدین کی سب سے اہم ترین ذمہ داری ہے۔ اکثر والدین تربیت کے حوالے سے لاپرواہ ہوتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ رہنے کے لیے گھر اور کھانے کے لیے روٹی دے رہے ہیں تو ان کی ذمہ داری ختم۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ والدین کو اللہ رب العزت کے بعد جو عزت اور احترام کا مقام دیا گیا ہے وہ اس لیے کہ یہ اپنی پوری زندگی اس اولاد کی اچھی تربیت کر کے اسے معاشرے کا ایک اچھا فرد بنائیں گے، ورنہ تو جانور بھی اپنے اولاد کو پال لیتا ہے۔ اولاد کو ہر وقت ڈانٹنا اور بددعائیں دینا اور بعض جگہ تو انہیں گالیاں دینا اور ان پر الزام اور تہمتیں لگانا، یہ ان کی تربیت نہیں ہے، یہ انہیں بگاڑنا ہے۔